अस्सलाम वालेकुम गाइस। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है मोहम्मद रास। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज बड़े दिनों बाद आप लोगों से बात हो रही है। मैं गांव गया हुआ था ईद की छुट्टियों में और आपसे रब्ता नहीं हो पाया, तो उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। आज हम सिर्फ़ और सिर्फ IMF का जो प्रोग्राम रिन्यूअल हो रहा है पाकिस्तान में, उसके ऊपर बात करेंगे और कुछ थोड़ी बहुत सियासत के ऊपर। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली स्टोरी की जाने पढ़ते हैं। ये जो IMF का प्रोग्राम पाकिस्तान में रिन्यू हुआ है 30 जून को, इसके क्या असरात होंगे मईशत पर और महंगाई पर, इसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि जो IMF का प्रोग्राम है वो है $1 अरब का, और वो भी अभी पाकिस्तान को मिला नहीं है। लेकिन वज़ीर ख़ज़ाना और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म साहब, जो कि इस वक्त जोकर बने हुए हैं पूरी दुनिया के सामने, और उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल के ऊपर ट्वीट करके ऑफिशियली ये अनाउंस किया कि अल्हम्दुलिल्लाह हमें IMF का प्रोग्राम मिल चुका है और अब हमारी मईशत जो है वो सही सिमट जाएगी। तो उनको कोई बताए भाई कि आप पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं, आपका कोई स्टेटस है, कम से कम आपकी जो ज़ाती स्टेटस है उसको दूर रखते हुए आप अपना जो ऑफिशियल स्टेटस है उसको तो बरकरार रखें प्लीज़। आप देखें कि आप एक इस्लामी मुल्कों में से आप एक एटमी ताकत मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, और आप इतनी बड़ी वो चवलें मार रहे हैं ट्विटर के ऊपर कि पूरी दुनिया आपके ऊपर हंस रही है। हमारे जो दुश्मन ममालिक हैं, जिन ममालिक के साथ हमारी नहीं बनती पाकिस्तान की, उन ममालिक के लोग जो हैं वो ट्विटर के ऊपर वज़ीर आज़म पाकिस्तान का मजाक उड़ा रहे हैं और वो तरह तरह की बातें बना रहे हैं। आगे से पता नहीं क्या क्या मीम्स और क्या क्या वो मैसेजेस भेज रहे हैं। और एक हमारे वज़ीर आज़म हैं कि जिनको जोकर सूझा हुआ है, और वो आवाम को ईद के ऊपर उन्होंने बस एक शो देना होता है, और वही शो उन्होंने दिया है कि आवाम जो है वो थोड़ी सी खुश हो जाए। तो बराए मेहरबानी, अगर आपको इतना ही शौक़ है ये चवले मारने का, तो फिर आप चले जाए थिएटर में। वहाँ मेरे ख़्याल में आप इससे बेहतर परफॉर्म कर सकेंगे और आप वहाँ पे इससे बेहतर दाद भी वसूल कर पाएंगे। तो बराए मेहरबानी, अगर आपको ये शौक़ है तो आप ये वाली कुर्सी छोड़ दें, ये वाला ओहदा बराए करम छोड़ दें और थिएटर में आ जाए। वहाँ पे आप चवले मार दिया करें, जितनी मर्ज़ी आपका दिल करता है वहाँ पे आप आ जाएँ। उसके अलावा वज़ीर ख़ज़ाना साहब हैं, उन्होंने भी कुछ इस तरह के ट्वीट्स किए और बयानात दिए कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में IMF का प्रोग्राम रिन्यू हो चुका है और मईशत जो है वो सही सिमत में जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह पूरी कौम की दुआओं से ये काम जो है वो हुआ है। तो इस तरह की उन्होंने बयानात दी हैं। तो सबसे पहले तो आप ये देखें कि जब पहले भी कोई भी हुकूमत जो कि नून लीग या पीपल पार्टी की नहीं होती थी या पीपल पार्टी की होती थी, ये दो लोग आपस में मुखालिफ होते थे, तो ये लोग एक दूसरे की खींचातानी करते थे जब IMF के पास प्रोग्राम रिन्यूअल के लिए पाकिस्तान जाता था। ये लोग कहते थे कि IMF के सामने कशकोल लेके गए। तो अब क्या हुआ भाई, अब कोई कशकोल आपका सोने का है? अब जो कशकोल है उसमें क्या दम दरूद भरा हुआ है? वो फूलों वाला कशकोल है, या IMF ने जो अब आपको इमदाद दी है उससे पाकिस्तान की मईशत बहुत बेहतर हो जाएगी? पाकिस्तान में रोज़गार बढ़ेगा क्या? अब जो IMF ने आपको प्रोग्राम दिया है, क्या उससे पाकिस्तान में जॉब्स के मौके बढ़ेंगे? मुझे तो ऐसे लग रहा है जैसे जो हमारा मीडिया है, नेशनल मीडिया पाकिस्तान का, वो इस तरह गुनगा रहा है IMF के इस प्रोग्राम रिन्यूअल का कि जिस तरह ऐसे लग रहा है कि ऐसा माहौल बनाया हुआ है उन लोगों ने कि जैसा कि पाकिस्तान में बाहर से लोग आ रहे हैं, बाहर के लोग कनाडा से, अमेरिका से, यूरोप से और बाकी मुल्कों से, और पाकिस्तान की एम्बेसियों के बाहर लाइनें लगी हुई हैं कि पाकिस्तान में इतनी जॉब्स क्रिएट हो गई हैं कि लोग धड़ाधड़ अपने मुल्कों की शरीयत ख़त्म करके पाकिस्तान की शरीयत लेना चाहते हैं। लोग गैर आइनी तरीके से पाकिस्तान आ रहे हैं। लोग जहाज़ों के साथ लटक के पाकिस्तान आने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसी सूरत हाल नेशनल मीडिया पे बयान की जा रही है। तो आप अगर नेशनल मीडिया खोल के देखें, नेशनल टीवीज़ खोल के देखें, तो आपको ऐसा लगेगा कि पाकिस्तान में बिल्कुल पुरसकून है, पाकिस्तान में जॉब्स ही जॉब्स हैं, बिज़नेस हाई लेवल पे हैं, पीक पे हैं, और जो गुर्बत का लेवल है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। तमाम लोग अमीर हो चुके हैं।
ہر بندے کے پاس اپنا کوئی نہ کوئی کاروبار ہے، ہر بندہ خوشحال ہے، ترقی پذیر ہمارا ملک ہے، ہمارے ملک کے پاس سب کچھ ہے جناب۔ ہمارا ملک جو ہے وہ اٹلی کو قرضے دے رہا ہے، یورپ جو ہے وہ ہمارے ملک سے قرضے مانگ رہا ہے۔ اس طرح آئی ایم ایف کے پروگرام کو سجا کے پیش کیا جا رہا ہے میڈیا پر، اور یہ تو ہے میڈیا کی کارستانی۔ ایسے میڈیا پر لعنت بھیجنی چاہیے جو کہ پاکستان میں بیٹھ کے بھی سچ نہیں بول سکتا، اور جب آپ سوشل میڈیا پہ جاتے ہیں وہاں پہ آپ کو سارا کا سارا زہر نکلتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ کیا سوشل میڈیا والے پاگل ہیں یا نیشنل میڈیا والے پاگل ہیں جو کہ جھوٹ پہ جھوٹ بولے جا رہے ہیں، عوام کو پاگل بنایا ہوا ہے؟ لیکن ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ عوام جو ہے وہ سمجھتی ہے، سب کچھ انہوں نے دیکھا ہے کہ کیا کیا ہو رہا ہے، عوام کو سب پتہ ہے، لیکن پھر بھی انہوں نے یہ رٹا لگایا ہوا ہے۔ اس رٹے کے پیچھے کون ہے اور کون یہ ان سے زبردستی کروا رہا ہے؟ یا یہ تو دو ہی چیزیں کروا سکتی ہیں، یا تو ڈنڈا یا لفافہ، یا تو لفافہ چل رہا ہے یا ڈنڈا چل رہا ہے۔ ان دو چیزوں کے علاوہ تو اور نیشنل میڈیا یا کسی کو بھی کوئی مجبور نہیں کر سکتا اس طرح کے جھوٹے پروپیگنڈے کرنے سے۔ اور اس کے علاوہ جناب جو وزیر خزانہ صاحب ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ آپ نے جو آئی ایم ایف کا پروگرام رینیو کروایا ہے کیا وہ کوئی ملخو اوپر ہے، پنجابی میں کہتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ وہ کیا کوئی کسی سے علیحدہ ہے؟ وہ تو سب سے گھٹیا ترین سٹاف لیول کا معاہدہ ہوا ہے آپ کا، اور $1 ارب کی آپ کو ملنی ہے رقم، جو کہ آپ نے اگلے مہینے ادائیگیاں بھی کرنی ہیں، قرضے کی، پاکستان پہ جو قرضہ ہے اس کی ادائیگیاں بھی کرنی ہے، تو وہ تو اس میں چلا جائے گا اور بچتا بھی کچھ نہیں ہے۔ تو پیچھے اللہ نہ کرے پاکستان ڈیفالٹ ہو جائے، آپ تو ایسی وہ مار رہے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ جناب آپ کے یہ جو آئی ایم ایف کا پروگرام رینیو ہوا ہے یہ تو سارا چلا جانا ہے۔ آپ کے جو سرکاری دورے ہیں آپ کے وزیروں کے اور مشیروں کے، ان میں ابھی بلاول صاحب دوبارہ جناب جاپان کے دورے پہ گئے ہیں اور ان کے ساتھ ان کی بہن بھی ہیں۔ تو یہ کیا ہو رہا ہے بھائی؟ یہ پاکستان کے وزیر خارجہ ہیں اور دورے پہ دورہ ان کا ہو رہا ہے بیرونی ممالک کا، اور ساتھ میں ان کی فیملی بھی ساتھ چلتی ہے ٹورز میں۔ یہ اب پہلے ان کا چل رہا تھا وہ انٹرنشپ پیریڈ، ساتھ میں انہوں نے اپنی بہن کا بھی انٹرنشپ پیریڈ چالو کر دیا ہے۔ یہ پاکستان کو اس طرح کھا رہے ہیں جیسے دیمک ایک سوکھی ہوئی لکڑی کو چاٹتی ہے، اور دن بدن یہ پاکستان کو کمزور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان کے اوپر آپ نے ٹیکس کم کر دی ہے، ان کا جو موٹر وے یا ٹول پلازے وغیرہ کا ٹیکس تھا وہ ختم کر دیا ہے، اور عوام کا خون نچوڑ رہے ہیں آپ لوگ۔ شرم آنی چاہیے آپ لوگوں کو، حالانکہ آپ لوگوں کو تو زیادہ سے زیادہ ٹیکس پے کرنا چاہیے، کیونکہ آپ پارلیمنٹیرین، آپ ہی تو مثال بنیں گے دوسرے لوگوں کے لیے۔ آپ اگر ٹیکس نہیں پے کریں گے تو عوام کیسے ٹیکس پے کرے گی؟ آپ لوگوں کو سوچنا چاہیے، آپ لوگوں کے گندے ذہن ہیں۔ اور اس کے علاوہ جناب کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ رات کو جو 2 بجے سوئیں گے اور صبح 10 بجے جاگیں گے تو ایسا ہی حال ہوگا، ملک کیسے ترقی کرے گا؟ تو بھائی آپ پہلے اپنے گریبان میں تو جھانکیں نا، آپ کیا کیا گول کھلاتے رہتے ہیں؟ آپ خود جھانک لیں اپنے گریبان میں، آپ نے کیا پاکستان کو آگے پہنچا دیا ہے؟ پاکستان کون سا جناب ترقی کی منزلیں طے کر رہا ہے؟ اور دوسرا آپ نے بغلیں بجائی ہوتی ہیں کہ اسٹاک ایکسچینج میں یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ اسٹاک ایکسچینج کیا ہے بھائی؟ ہم مڈل جو لوگ ہیں یا مڈل طبقے کے لوگ ہیں یا ایسے نچلے والے لوگ ہیں، ان کا اسٹاک ایکسچینج سے کیا ہے؟ چند مافیا بیٹھے ہوئے ہیں جو اسٹاک ایکسچینج سے جن کو فائدہ ہوتا ہے، جن کا جوئے کا کاروبار چل رہا ہے۔ اسٹاک ایکسچینج سے فائدہ ہوتا تھا آج سے تقریباً 20-15 سال پہلے، جب لوگ اسٹاک ایکسچینج میں انویسٹ کرتے تھے، یا اسٹاک ایکسچینج کے اوپر یا نیچے جانے سے کچھ فرق پڑتا تھا مہنگائی وغیرہ کے اوپر۔ اب تو وہاں پہ کوئی فرق نہیں پڑتا، اب وہاں پہ صرف یہی فرق پڑتا ہے کہ آپ جو مافیا بیٹھے ہیں چند لوگ، ان مافیا کے پاس جو ڈالرز وغیرہ ہیں اور جو شیئرز وغیرہ ان لوگوں نے خریدے ہوئے ہیں، وہ جب اوپر نیچے آتے ہیں تو آپ لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے۔ عام لوگوں کو کیا فائدہ ہے؟ ان کے پاس تو ڈالر ہی نہیں ہے بیچنے کے لیے، وہ کیا بیچیں گے یا کیا تجارت کریں گے؟ تو یہ جو چورن ہے یہ مت بیچیں پلیز۔ آپ پاکستان کو تھوڑا سا سیدھی راہ پہ چلائیں اور اپنے آپ کو بھی سیدھا کر لیں۔ یہ عوام کو سب پتہ چل گیا ہے، جب بھی الیکشن ہوگا آپ کو عوام پھر بتائے گی اپنے ووٹ کی طاقت سے۔ ناظرین چلتے ہیں، آج کی اس ویڈیو کو یہیں پہ اختتام کرتے ہیں۔ اپنا رکھیے گا ڈھیر سارا خیال، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔